دہشت گردوں کا راج ختم کر دیا، اب کراچی کی ترقی کے لیے کام کریں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں تاریخی بارش نے شہریوں کو شدید متاثر کیا، وزیر اعلیٰ سندھ کو آپ کے درمیان لے کر آیا ہوں، نالوں کو صاف کریں گے مگر انصاف کے ساتھ کریں گے، آپ ساتھ دیتے ہیں تو ہم وفاق سے این ایف سی چھین کر رہیں گے۔ جن کا گھر کو نقصان پہنچا ہے، جن کا مال کو نقصان پہنچا ہے، ان کا خیال رکھنا پڑے گا، اور جو یہ گرین لائن کی وجہ سے ہمارا ڈرینیج کو نقصان پہنچا ہے اور یہاں بارشوں کے بعد پانی کھڑا ہوتا ہے، اس مسئلہ کو بھی حل کرنا پڑے گا۔ نالوں کو تو صاف کریں گے، اور اگر نالوں کو تو صاف کریں گے مگر انصاف کے ساتھ صاف کریں گے، آپ کسی کا گھر نہیں گرائیں گے، آپ کسی کا گھر نہیں گرائیں گے جب تک آپ نے نیا گھر نہیں تعمیر کیا ہو، نیا جگہ پہ واپس ان کو متاثرین کو نیا جگہ نہیں دیا ہو تو کسی کا گھر کو کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ آپ کا وزیر آپ کے ساتھ ہے، آپ کا حکومت آپ کے ساتھ ہے، ہمیں صرف آپ کا ساتھ چاہیے۔ جیسے آپ نے شہید دیدی کے ساتھ دیا تھا، جیسے آپ نے خود شہید کے ساتھ دیا تھا، اگر آپ ہمارے ساتھ دیتے ہو تو ہم وفاق سے آپ کا این ایس سی بھی چینج کر رہیں گے۔